माजरत के साथ अगर आप पिछली थोड़ी सी तारीख पे चले जाएं, 99 में जब मुशर्रफ ने एक नवाज शरीफ की 2/3 अक्सरियत को खत्म किया था ना 12 अक्टूबर 99 को, तो नवाज शरीफ 40 दिन तक उसने सूरज नहीं देखा था ना। मुझे मुशाहिदुल्लाह मरहूम बहुत याद आ गए कि उन्होंने असम्बली में ये बात कही थी कि हमारे साथ जो मर्जी आप करें हम सह लेंगे, हम बर्दाश्त कर लेंगे, हमारे साथ पहले भी ये कुछ होता रहा है, लेकिन जो कुछ आपके साथ होगा तो आपके आंसू पूछने वाला भी कोई नहीं होगा और आप रोएंगे और चीखेंगे। और बिल्कुल वही बात हो रही है। अल्लाह पाक मुशाहिदुल्लाह को करवट तरफ जन्नत नसीब करे। वो जो लापता नहीं हुए, जैसे फयाजुल हसन चौहान जो इनका बहन आदमी था, जो सेक्रेटरी इत्तलात भी रहा है, इमरान खान के बड़ा करीब रहा है, उसने जो बयान दिए, उसने खुद कहा कि मैं उस मीटिंग में मौजूद था जिस मीटिंग में इमरान खान ने हमें फौजी तंसीबात की तरफ जाने का कहा और वहां जाके मुजाहरा करने का कहा और वो लगा जलाओ और ये सब कुछ। जब जो है अगर देखे ना लापता एक दौर में जो है ना मुस्लिम लीग नून के भी होते रहे, ठीक है। ये जावेद लतीफ साहब हैं, वो 6 महीने लापता रहे, वो अगवा खा रहे हैं वो उसी तरह, लेकिन उन्होंने तो नहीं चीखो पुकार की, उन्होंने तो नहीं आके कहा कि जी फलाने ने ये किया, तो फरीक बनना चाहते हैं वहां बात करें। तो ये कोई बात है कि जो वीडियो आप बना के जी मैं कुरान उठाता हूँ, मैं ये कुरान को इन्होंने मजाक बना लिया है। इमरान खान के अपने बयान हैं। जब वो पकड़ा गया था पहली बार, जब उसे वहां बैठा हुआ एक साफी ने सवाल किया जी बाहर बड़ी दंगा फसाद हुआ है और गिराव जलाओ किया है कारकुनों ने आपकी गिरफ्तारी के बाद, तो आप क्या कहते हैं? उसने बोला मुझे तो नहीं पता कि ये क्या हुआ गिराव जलाओ, लेकिन अगर हुआ है तो अगर मुझे छोड़ेंगे नहीं तो दोबारा होगा। ये ऑन सदाकत भाई साहब आए हैं, वो भी लापता थे, ठीक है, वो आए तो आते साथ इनकी वीडियो एक आई है, देखिए अपनी वालदा के साथ रो रहे हैं। हम अल्लाह के बंदे मत का बच्चा उसको भी मजाक बना दिया। लेकिन ना खुद उन्होंने मजाक बनाया ना, किस लिए आप रो रहे हैं भाई? या तो आप पंगा ही ना करें ना कोई किसी बात का। एक बंदा काफी फैमिली को देखता है, उसको तो इमोशनल तो नहीं जाता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद रशीद, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद है सियासी तज्ज़ियाकार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब, पीटीए के जो लोग लापता हुए उनमें से सामने कुछ लोग आए जिनमें उस्मान डार का कहना है कि उन्होंने एक इंटरव्यू में वो कहा कि हमें जो कुछ भी हमने किया इसके पीछे इमरान खान का हाथ है। इमरान खान ने हमें कहा कोर कमांडर हाउस जाओ। जिनमें से कुछ पीटीआई के लोगों ने कुरान पाक पे हल्फ दिया कि इमरान खान ने हमें ऐसा कुछ नहीं कहा, इमरान खान ने कभी इंतशार की बात नहीं की। आप क्या समझते हैं इन दोनों फ़रीक़ैन में कौन सच्चा है कौन झूठा है, ये बताइएगा ज़रा। देखिए जी, उस्मान डार और भी कोई लापता लोग थे, उनमें देखिए ना जो लापता नहीं थे, एक तो चले वो उस्मान डार का जो पीटीआई वालों का ये कहना है कि वो जी उठा के ले गए, एजेंसियाँ ले गई, लोग अगवाकार हैं, कौन है कोई पता नहीं, तो वो ले गए। उसके बाद उसने यही कुछ बयान देना था, तो चलो एक 2 मिनट के लिए हम उनकी ये बात मान लेते हैं कि भाई वो उठा के ले गए और उन्होंने वापस आए तो उन्होंने कहा कि जी ये बात है, वो प्रेशर में या उन्होंने ये काम किया। तो ये मुझे बताएं, जो लोग पकड़े नहीं गए, जो लापता नहीं हुए, जैसे फयाजुल हसन चौहान जो इनका बहन आदमी था, जो सेक्रेटरी इत्तलात भी रहा है, इमरान खान के बड़ा करीब रहा है, उसने जो बयान दिए, उसने खुद कहा कि मैं उस मीटिंग में मौजूद था जिस मीटिंग में इमरान खान ने हमें फौजी तंसीबात की तरफ जाने का कहा और वहां जाके मुजाहरा करने का कहा और वो लगा जलाओ और ये सब कुछ। ज़ाहिर है जब लोग अवाम एक बखरे हुए लोग होते हैं या नौजवान लोग होते हैं, जब आप किसी जगह जाते हैं एहतजाज कर रहे हैं तो वहाँ उनको काबू करना मुश्किल, और खासकर पीटीआई वालों को, तो ज़ाहिर है उन्होंने फिर यही कुछ तोड़ फोड़ ही करनी थी। तो ये फयाजुल हसन चौहान साहब का बयान है और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया है, फिर 2-3 बार वो बता चुके हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये इमरान खान ने जमान पार्क में ये बातें हुई हैं, वहाँ ये मीटिंग हुई है। फिर उस्मान डार जो है अगर देखे ना लापता एक दौर में जो है ना मुस्लिम लीग नून के भी होते रहे, ठीक है। ये जावेद लतीफ साहब हैं, वो 6 महीने लापता रहे, वो अगवा खा रहे हैं वो उसी तरह, लेकिन उन्होंने तो नहीं चीखो पुकार की, उन्होंने तो नहीं आके कहा कि जी फलाने ने ये किया फलाना। उनके साथ भी तशद्दुद हुआ, उनके साथ भी बहुत कुछ हुआ, लेकिन अब जो हलफ लेने का सिलसिला शुरू हो गया जी कुरान पे, यार ये कौन सा तरीका है कि आप कुरान उठा के आ जाएं? अच्छा जी भाई, ये सब अदालती कार्रवाई का होगी, जो भी होगी वहां जाके आप जो मर्जी कहें, ठीक है, जो फरीक बनना चाहते हैं वहां बात करें। तो ये कोई बात है कि जो वीडियो आप बना के जी मैं कुरान उठाता हूँ, मैं ये कुरान को इन्होंने मजाक बना लिया है। कुरान उठाने के लिए नहीं होता, कुरान पढ़ने के लिए होता है, कुरान पर अमल करना चाहिए। कुरान की जो सूरतें हैं, जो आयात हैं, उनको समझकर अपनी जिंदगी को बदलना चाहिए। लेकिन हम वो कुरान को उठा लेते हैं कि जी हमारा लीडर ऐसा है, हमारा ऐसा है, तो इस तरह की बातें जो है ना वो ज़ेब नहीं देती
کہ آپ اس طرح کام کریں کہ آپ قرآن اٹھا کے آ جائیں. اس طرح تو ہر بندہ یعنی اپنے لیڈر کے پیچھے قرآن اٹھا لے تو عدالتیں اس کو چھوڑ دیں یا اس کے پر مقدمے نہ چلیں یا اسے چھوڑ دیا جائے. بھائی عمران خان کے اپنے بیانات ہیں. جب وہ پکڑا گیا تھا پہلی بار، جب اسے وہاں بیٹھا ہوا ایک صحافی نے سوال کیا جی یہ پار بڑی دنگا فساد ہوا ہے اور گراؤ جلاؤ کیا ہے کارکنوں نے آپ کی گرفتاری کے بعد، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اس نے بولا مجھے تو نہیں پتا کہ یہ کیا ہوا گراؤ جلاؤ، لیکن اگر ہوا ہے تو اگر مجھے چھوڑیں گے نہیں تو دوبارہ ہوگا. یہ آن ریکارڈ عمران خان کا بیان ہے. تو اس پہ آپ کس طرح قرآن اٹھاتے ہیں؟ ابھی یہ بات نہیں ہے. وہ جو مولوی ہے صاحب جو ہیں ان کے مینیر ہیں کراچی سے، انہوں نے بھی یہی بیان دیا ہے کہ جی یہ اس میں تو صدر کا بھی انہوں نے نام لیا کہ صدر ہاؤس میں بیٹھ کے یہ پلاننگ ہوئی ہے. تو صدر جو ہوتا ہے وہ سپریم کمانڈر ہوتا ہے فوج کا. تو آپ صدر ایوان صدر میں بیٹھ کے وہیں یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی فوج پہ جا کے فوجی تنصیبات پہ حملے کریں. بس اب یہ جو بیان یہ جو قرآن پہ حلف لیا آپ کس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ غلط انہوں نے کیا یا اس پہ اعتماد کر سکتے ہیں ہم؟ کیسے؟ وہی میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں قرآن پڑھنے کے لیے، قرآن کو اٹھانے کے لیے نہیں ہے کہ قرآن اللہ پاک نے قسمیں اٹھانے کے لیے نہیں نازل کیا. انہوں نے نازل اسی لیے کیا کہ اس پر پابند سے پڑھیں، سنیں، دیکھیں، سمجھیں اور اپنی زندگی کے اندر لے کے آئیں. یہ اس لیے نہیں اٹھایا کہ جہاں دیکھیں اٹھا کے یہ میں نے یہ کیا تو میں نے یہ کیوں. یہ جو اللہ پاک سے حلف دے رہے ہیں لوگ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، اس سے ان کے مقدمے میں کوئی فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیں کوئی فرق نہیں. اس طرح تو ہر بندہ اٹھا کے بیٹھ جائے تو عدالتیں چھوڑ دیں گی. یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہوتا نا. اس طرح نہیں ہوتا یہ طریقہ کہ آپ الگ اٹھا لیں اور یہ کام اس طرح. دیکھیں ابھی وہ صداقت بھائی صاحب آئے ہیں، وہ بھی لاپتہ تھے، ٹھیک ہے، وہ آئے ہیں تو آتے ساتھ ان کی ویڈیو ایک آئی ہے، دیکھیں اپنی والدہ کے ساتھ رو رہے ہیں. اللہ کے بندے، مرد کا بچہ بنو. اس کو بھی مذاق بنا دیا گیا نا اس ویڈیو کو. دیکھیں نا خود انہوں نے مذاق بنایا نا. کس لیے آپ رو رہے ہیں بھائی؟ یا تو آپ پنگا ہی نہ کریں نا کوئی کسی بات کا. ایک بندہ کافی عرصے بعد فیملی کو دیکھتا ہے، اس کو تو ایموشنل تو ہو ہی جاتا ہے نا. ایموشنل کی بات نہیں ہے، بات آپ سیاست کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. سیاست میں ہمارے ملک میں سیاسی لوگوں کو پھانسیاں بھی ہوئی ہیں، وہ قتل بھی ہوئے ہیں، ان کے بھی بچے تھے نا. وہ کبھی روتے ہوئے دیکھا ہے ان کو؟ بندہ یہ نواز شریف جلا وطن ہوا ہے پوری فیملی کے ساتھ. اس کو ہتھکڑیاں، یہ میرے کو بھی بات یاد آ گئی. یہ کہتے ہیں لاپتہ ہے. ہم پہلی دفعہ یہ کام ہو رہا ہے، مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں ہوا. معذرت کے ساتھ اگر آپ پچھلی تھوڑی سی تاریخ پہ چلے جائیں، 99 میں جب مشرف نے ایک نواز شریف کی 2/3 اکثریت کو ختم کیا تھا نا 12 اکتوبر 99 کو، تو نواز شریف 40 دن تک اس نے سورج نہیں دیکھا تھا. کہاں تھا؟ کوئی پتہ نہیں تھا اس کو، نہ اس کو، نہ نواز شریف کو، نہ حسین نواز. یہ تینوں بندے یعنی نہ دنیا کو پتا تھا نہ لوگوں کو پتا تھا، فیملی کو پتا تھا کہ یہ ہے کس جگہ. ٹھیک ہے، وہ بھی تو آخر انسان تھے نا. وہ انہوں نے تو نہیں یہ چیخو پکار کی. باہر وہ آئے 40 دن بعد، جب وہ باہر آئے عدالتوں کا سامنا، وہ انہیں کی آنکھوں میں تو آنسو نہیں تھے. وہ تو نہیں چیخو پکار انہوں نے کی. وہ بھی تو آخر انسان ہے نا، ان کی فیملیاں ہیں. ان کو نہیں پتا تھا کہ ہمارے بچے زندہ ہیں یا نہیں. اس وقت کو ہوا تھا جنرل مشرف نے ان کی حکومت ختم کی تو ان کو نہیں پتا تھا میرے بچے مر گئے یا زندہ ہیں. ان کو انہوں نے نہیں دیکھا 40 دن تک کہ سورج ہے، آج دن ہے یا رات ہے. انہوں نے 40 دن سورج نہیں دیکھا. ٹھیک ہے، تو یہ مطلب یہ پہلی دفعہ مطلب ہو رہا ہے کہ جی ہمارے ساتھ پہلی بار ہوا ہے. کیا یہ صداقت عباسی صاحب کچھ ہوا ہی نہیں؟ کیا صداقت عباسی صاحب فرسٹ ٹائم گئے ہیں جیل؟ بھائی جیل ابھی کہاں گئے ہیں؟ ابھی تو لاپتہ ہوئے تھے نا. ابھی تو لاپتہ ہوئے ہیں. ابھی تو ان پہ مقدمے بنیں گے. وہ پھر ظاہر ہے وہ مقدمے چلیں گے کیسے، تو اس کے بعد کچھ پتہ چلے گا سزا و جزا کا. لیکن کچھ ہمارے یہ ملک میں یہ شروع کا ہوتا آ رہا ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے کہ ان کے ساتھ پہلی دفعہ ہوا. بھائی ان کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ بھائی بے نظیر کی حکومت ختم ہوئی، اس پہ جب ماشاء اللہ آیا، جب بھٹو کے دور میں ماشاء اللہ آیا، جب اس کی حکومت ختم ہوئی، بھٹو کو جیل ہتھکڑیاں لگا کے جیل بھیجا گیا. اسی طرح اس کو بے نظیر بھٹو کو جلا وطن کیا گیا. نواز شریف کو ہتھکڑیاں لگا کے تو جیل بھیجا گیا. اور بھائی اس کے جو عمران خان ہے اس کو تو آئینی طریقے سے ہٹایا نا. اس کو تو آئینی طریقے سے ہٹایا گیا. اس کو تو ایک یعنی وہ کیا کہتے ہیں عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے ہٹایا گیا. اس میں کوئی غیر قانونی بات تو کچھ بھی نہیں ہے نا. تو اس میں ہمیں چیخو پکار کرنے والی کون سی بات ہے؟ میں صداقت عباسی کی
جو رونے کی اور چیخوں کی اور یہ وہ کرنے کی سن کے نا مجھے مشاہداللہ مرحوم بہت یاد آ گئے کہ انہوں نے اسمبلی میں یہ بات کہی تھی کہ ہمارے ساتھ جو مرضی آپ کریں ہم سہ لیں گے، ہم برداشت کر لیں گے، ہمارے ساتھ پہلے بھی یہ کچھ ہوتا رہا ہے، لیکن جو کچھ آپ کے ساتھ ہوگا تو آپ کے آنسو پوجنے والا بھی کوئی نہیں ہوگا اور آپ روئیں گے اور چیخیں گے، اور بالکل وہی بات ہو رہی ہے۔ اللہ پاک مشاہد اللہ کو کروٹ طرف جنت نصیب کرے، بہت اعلیٰ پائے کے اور بہت شریف و نصب اور بہت ہی پارٹی کے وفادار مخلص شخص تھے، اللہ پاک انہیں غیر رحمت کرے۔ شکریہ بھائی صاحب۔ ناظرین یہ تھے اشفاق عباس صاحب جن کا تجزیہ آپ نے سنا، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔